भाग 5। कैबिन के सन्नाटे में वीरान की सांसें तेज हो गई थी। उसके हाथ में अवनी की वे तस्वीरें कांप रही थी। एक तरफ उसकी आंखें अवनी को किसी और के इतने करीब देखकर गुस्से से लाल हो रही थी, तो दूसरी तरफ उसका दिल चीख चीख कर कह रहा था, यह झूठ है, अवनी ऐसा नहीं कर सकती। तभी कैबिन का दरवाजा खटका और अवनी मुस्कुराते हुए हाथ में फाइल्स लिए हुए अंदर आई। गुड मॉर्निंग सर, आई मीन वीरान, अवनी ने अपनी आदत के मुताबिक चुलबुले अंदाज में कहा। लेकिन जैसे ही उसकी नज़र वीरान के चेहरे पर पड़ी, उसकी मुस्कान हवा में गायब हो गई। वीरान का चेहरा पूरी तरह सख्त, भावहीन और बर्फ की तरह ठंडा हो चुका था। उसकी आंखों में वही पुराना कड़क बॉस वाला खौफनाक रूप लौट आया था। फाइल्स टेबल पर रखो और बैठो। वीरान की आवाज में इतनी कड़वाहट थी कि अवनी का दिल सहम गया। अवनी ने चुपचाप फाइल्स रखी और कुर्सी पर बैठ गई। वीरान, क्या हुआ? सब ठीक तो है ना? आपकी तबीयत? मेरी तबीयत को छोड़ो अवनी शर्मा। वीरान ने लिफाफे से तस्वीरें निकाली और सीधे टेबल पर अवनी के सामने फेंक दी। मुझे बस इतना बताओ, यह कौन है? अवनी ने चौंक कर तस्वीरें उठाई। जैसे ही उसकी नजर तस्वीरों पर पड़ी, उसके पैरों तले से जमीन खिसक गई। तस्वीरों में वह समीर रायजादा के साथ बैठी थी। वही समीर रायजादा जो सिंघानिया इंडस्ट्रीज का सबसे बड़ा दुश्मन था। एक तस्वीर में तो समीर अवनी का हाथ पकड़े हुए मुस्कुरा रहा था। यह तस्वीरें कहाँ से आई? अवनी के मुंह में से हकलाते हुए निकला। सवाल का जवाब दो अवनी। वीरान मेज पर हाथ पटकते हुए खड़ा हो गया। उसकी दहाड़ से पूरा कैबिन गूंज उठा। तुम समीर रायजादा को कैसे जानती हो और उसके साथ अकेले रेस्टोरेंट में क्या कर रही थी? अवनी की आंखों में आंसू छलक आए। उसने वीरान की आंखों में देखा। जहां कल रात तक प्यार और सुकून था, आज वहां सिर्फ शक की आग जल रही थी। वीरान, आप जो सोच रहे हैं वैसा कुछ नहीं है। यह सब, अवनी ने सफाई देने की कोशिश की। मुझे वीरान मत कहो। वीरान ने बीच में ही उसे टोक दिया। उसका दिल अंदर से टूट रहा था। मुझे लगा था कि तुम अलग हो, पर तुम भी उसी समीर की भेजी हुई एक मोहरा निकली। तान्या ने जो किया वो तो सीधा हमला था, पर तुमने तो मेरे दिल पर वार किया अवनी। क्या आपको सच में मुझ पर जरा सा भी भरोसा नहीं है? अवनी ने कांपती आवाज में पूछा। उसकी आंखों में बेगुनाही और दिल टूटने का दर्द साफ दिख रहा था। आप सिर्फ एक बेजुबान तस्वीरों को देखकर मुझे गुनहगार मान रहे हैं? वीरान ने अपनी नजरें फेर ली। वह अवनी के आंसू देखकर कमजोर नहीं पड़ना चाहता था। सबूत तुम्हारे सामने है अवनी। जब तक इस बात का सच सामने नहीं आता, तुम इस कंपनी से सस्पेंड की जाती हो। गार्ड्स तुम्हें बाहर छोड़ देंगे। अवनी सन्न रह गई। उसने वीरान की आंखों में आखिरी बार देखा। उसके होंठ कांपे। अगर आपने मुझसे एक बार सच जानने की कोशिश की होती सर, तो शायद आपको पता चलता कि नफरत आप नहीं, आपकी यह कड़क अकड़ करती है। अवनी अपने आंसू पोंछते हुए कैबिन से बाहर भाग गई। वीरान वहीं कुर्सी पर गिर सा पड़ा। उसने अपना सिर हाथों में थाम लिया। उसका दिल कह रहा था कि उसने बहुत बड़ी गलती कर दी है। आधे घंटे बाद आर्यन बदहवास हालत में वीरान के कैबिन में घुसा। वीरान, यह सब क्या बकवास है? तुमने अवनी को नौकरी से निकाल दिया। सिक्योरिटी उसे बाहर कर रही है, वह रो रही है। आर्यन गुस्से में चिल्लाया। वीरान ने बिना कुछ बोले हुए तस्वीरें और खत आर्यन के सामने सरका दिया। आर्यन ने खत पढ़ा और तस्वीरें ध्यान से देखी। कुछ देर बाद आर्यन के चेहरे पर गुस्से की जगह एक शातिर मुस्कान आ गई। उसने लिफाफा वापस फेंकते हुए वीरान को घूरा। तू सच में बहुत बड़ा गधा है वीरान सिंघानिया, आर्यन ने चिल्लाकर कहा। आर्यन, तू समझ नहीं रहा है, वह समीर रायजादा के साथ। तू बेवकूफ है। आर्यन ने वीरान की बात काट दी। तूने अवनी से पूछा कि वह समीर से क्यों मिली थी? तूने जानने की कोशिश की कि समीर रायजादा असल में है कौन? वीरान चौंक गया। मतलब? आर्यन ने अपने फोन में से एक फाइल निकाली और वीरान के सामने रख दी। अवनी शर्मा अनाथ नहीं है और ना ही वह समीर की एजेंट है। समीर रायजादा अवनी का सौतेला भाई है। वीरान का दिल धक से रह गया, जैसे किसी ने उसके सीने पर भारी पत्थर मार दिया हो। सौतेला भाई? हाँ, आर्यन ने मेज पर झुकते हुए कहा। समीर के पिता ने अवनी की मां को धोखा दिया था। अवनी अपनी मां का हक मांगने और अपने परिवार का सच जानने के लिए कल समीर से मिलने गई थी।
سمیر اسے دھمکا رہا تھا اور اونی اس کا ہاتھ جھٹکنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن اس تصویر کو اس طرح اینگل سے کھینچا گیا ہے کہ تاکہ یہ لگے کہ وہ دونوں ساتھ میں ہیں۔ ویران کے ہوش اڑ گئے، اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس نے کیا کر دیا تھا؟ اس نے اپنی اونی پر شک کیا تھا، اس لڑکی پر جو اس پر خود سے زیادہ بھروسہ کرتی تھی۔ اور یہ خط، آرین نے اس لفافے کو اٹھایا، یہ خط سمیر نے نہیں بھجوایا ہے ویران۔ یہ ہینڈ رائٹنگ اور یہ گھٹیا چال کسی اور ایسے انسان کی ہے جو ابھی بھی اس کمپنی کے اندر بیٹھ کر کھیل کھیل رہا ہے۔ تانیہ تو صرف ایک مہرا تھی، اصلی ماسٹر مائنڈ کوئی اور ہے۔ ویران اپنی جگہ پر جڑ ہو گیا، اس کی آنکھوں میں پچھتاوے کے آنسو تیر گئے۔ اس نے اونی کو اس وقت ٹھکرایا جب اسے ویران کے سہارے کی سب سے زیادہ ضرورت تھی۔ میں نے یہ کیا کر دیا آرین؟ ویران کی آواز کانپ رہی تھی۔ میں نے اسے رلایا، میں نے اپنی اونی کو کھو دیا۔ رونے کا ٹائم بعد میں ملے گا ویران، آرین نے کڑک آواز میں کہا۔ ابھی اونی خطرے میں ہے۔ جس انسان نے یہ تصویریں تجھے بھیجی ہیں، اس کا مقصد صرف تجھے اور اونی کو الگ کرنا نہیں تھا، اس کا اصلی مقصد اونی کا استعمال کر کے تجھے تباہ کرنا ہے۔ تبھی ویران کا فون زور زور سے بجنے لگا۔ اسکرین پر ایک انجان نمبر چمک رہا تھا۔ ویران نے کانپتے ہاتھوں سے فون اٹھایا اور سپیکر آن کر دیا۔ دوسری طرف سے ایک بھاری اور بدلی ہوئی آواز آئی۔ نمستے مسٹر سنگھانیہ، امید ہے تمہیں میرا سرپرائز پسند آیا ہوگا۔ تم نے اپنی خاص اونی کو آفس سے باہر نکال دیا نا؟ بہت اچھا کیا، کیونکہ اب وہ میرے قبضے میں ہے۔ کون بول رہے ہو تم؟ ویران شیر کی طرح گرجا۔ اس کے چہرے پر خوف اور بے انتہا غصہ ایک ساتھ آ گیا۔ اونی کہاں ہے؟ اونی کہاں ہے یہ جاننے کے لیے تمہیں پرانی سنگھانیہ ٹیکسٹائل مل میں اکیلے آنا ہوگا۔ صرف 30 منٹ ہے تمہارے پاس۔ اگر پولیس یا اپنے لیگل ایڈوائزر کو ساتھ لائے تو اونی کی لاش ملے گی۔ فون کٹ گیا۔ کیبن میں سناٹا چھا گیا۔ ویران کا پورا شریر غصے اور ڈر سے کانپ رہا تھا۔ ویران رک، یہ ایک ٹریپ ہے۔ آرین نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ تجھے اکیلے نہیں جانا چاہیے، چھوڑ میرا ہاتھ آرین۔ ویران نے اپنے دوست کی طرف دیکھا، اس کی آنکھوں میں خون سوار تھا۔ آج تک ویران سنگھانیہ نے کسی کے آگے سر نہیں جھکایا، لیکن اگر اونی کو ایک کھروچ بھی آئی تو میں اس شہر کو آگ لگا دوں گا۔ ویران بنا اپنی گاڑی کی چابی لیے سیدھے دوڑتا ہوا باہر نکل گیا۔ پرانی سنگھانیہ ٹیکسٹائل مل، جہاں برسوں سے دھول اور سناٹا پسرا ہوا تھا، آج وہاں صرف خوف کا سایہ تھا۔ کالے بادلوں نے آسمان کو گھیر لیا تھا اور تیز بارش شروع ہو چکی تھی۔ ویران کی کالی کار کسی طوفان کی طرح مل کے احاطے میں آ کر رکی۔ ویران بدحواس حالت میں گاڑی سے اترا، بارش کے پانی میں بھیگتے ہوئے۔ اس کی آنکھوں میں صرف اونی کی سلامتی کی دعا اور کڈنیپر کے لیے خوفناک غصہ تھا۔ مل کے اندر اونی ایک لکڑی کی کرسی سے رسیوں سے بندھی ہوئی تھی۔ اس کے ماتھے سے خون کی ایک پتلی لکیر بہہ کر اس کے گالوں تک آ رہی تھی۔ چھوڑو مجھے، کون ہو تم لوگ؟ اونی درد سے کراہتے ہوئے چلائی۔ تبھی اندھیرے سے ایک سایہ باہر آیا، بوٹوں کی آواز گونجی اور ایک چہرہ سامنے آیا جسے دیکھ کر اونی کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ یہ کوئی اور نہیں، سنگھانیہ انڈسٹریز کے سینئر بورڈ ممبر مسٹر مہرا تھے، وہی مہرا جو تانیہ کے پتا تھے۔ مسٹر مہرا، آپ؟ اونی حیران رہ گئی۔ ہاں اونی شرما، میں۔ مسٹر مہرا کے چہرے پر ایک شیطانی مسکان تھی۔ تم نے اور تمہارے اس ویران سر نے مل کر میری بیٹی تانیہ کی زندگی برباد کر دی۔ اسے جیل کی ہوا کھلانی چاہی، اور ویران، اس نے مجھے بھاری سبھا میں نیچا دکھایا۔ اب میں اس کی سب سے پیاری چیز یعنی تمہیں مٹا کر اسے بدلہ لوں گا۔ ویران نے کچھ غلط نہیں کیا تھا، باقی آپ کی بیٹی ہی سازش کر رہی تھی۔ اونی ہمت جٹا کر بولی۔ چپ رہو، مہرا چلایا اور اس نے اونی کے منہ پر تماچا مار دیا۔ اونی کے ہونٹ سے خون بہہ گیا۔ اونی کے ہونٹ سے خون بہہ نکلا۔ ویران کو لگا کہ وہ تصویروں کا کھیل سمجھ نہیں پائے گا۔ میں نے سمیر رائجادہ کو ڈھال بنایا تاکہ ویران تم پر شک کرے، اور اس نے کیا بھی۔ وہ اکڑو انسان تمہارے پیار کے قابل ہی نہیں ہے اونی۔ اس نے ایک جھٹکے میں تم پر بھروسہ کرنا چھوڑ دیا۔ اونی کا دل یہ سن کر ٹوٹ گیا۔
بھلے ہی ویران نے اس پر شک کیا تھا لیکن اونی کے دل کے کسی کونے میں ابھی بھی اس کے لیے تڑپ تھی۔ تو دوستو یہ تھی آج کی کہانی۔ امید کرتے ہیں کہانی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک شیئر اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلے بھاگ میں، تب تک کے لیے آپ سب کا بہت بہت دھنیہ واد۔